मैं अपनी अम्मी से बहुत मोहब्बत करती थी लेकिन कहते हैं ना मोहब्बत और नफरत के दरमियान कभी कभी सिर्फ एक लम्हा होता है और मैंने वो लम्हा ज़ाया कर दिया। मुझे आज भी वो दिन याद है जब पहली बार मेरे शौहर ने कहा था कि तुम्हारी माँ हर वक्त हमारे घर क्यों आती है, और मैं खामोश हो गई थी। खामोशी जो मेरी सबसे बड़ी गलती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता सब बदलने लगा। मेरे घर में मेरी माँ की मौजूदगी बोझ बनने लगी और मुझे लगने लगा कि शायद अगर वो काम आना शुरू कर दें तो मेरी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। लेकिन मुझे नहीं था मालूम कि मैं जिस सुकून की तलाश में हूँ वो सुकून मेरी माँ के वजूद में था। और फिर वो दिन आया जब मैंने फ़ोन उठाया और अपनी माँ से कहा कि अम्मी अब आप हमारे घर ना आया करें। दूसरी तरफ खामोशी थी, लेकिन वो खामोशी आम नहीं थी, वो खामोशी किसी तूफान से भी की खामोशी थी। और फिर मेरी माँ ने सिर्फ इतना कहा कि ठीक है बेटा, बस यही 2 लफ्ज़ थे, लेकिन इन 2 लफ्ज़ों ने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी थी। मेरा नाम मरियम है और आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी की वो कहानी सुना रही हूँ जिसने मुझे अंदर से तोड़ भी दिया था और ख़त्म भी कर दिया था। ये वो लम्हा था जब मैं समझती थी कि मैं अपनी ज़िंदगी का सबसे सही फैसला करने जा रही हूँ, लेकिन हकीकत में मैं सबसे बड़ी गलती कर चुकी थी। मेरी अम्मी एक सादा, खामोश और बहुत कुर्बानी देने वाली औरत थी। उन्होंने अपने ख्वाब, अपनी खुशियाँ, सब कुछ मेरे लिए कुर्बान कर दी थी। मैं जब छोटी थी तो अम्मी हमेशा कहती थी कि मरियम एक दिन तुम्हें सब कुछ मिलेगा, बस सब्र करना। लेकिन मुझे सब्र नहीं हुआ। मुझे अपनी अम्मी की बातें बोझ लगने लगी थी। खास तौर पर जब मेरी शादी हुई, एक अमीर घराने में हुई थी। मेरे शौहर का नाम आतफ था। शौहर बहुत शुरू में बहुत ज़्यादा अच्छे थे, लेकिन फिर मेरी सास ने मुझे अम्मी के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। और मैं कितनी बेवकूफ़। वो हमेशा कहती थी कि ये तुम्हारी माँ हर वक्त हमारे घर क्यों आती है, हर चीज़ में मुदाखलत क्यों करती है। मैं आहिस्ता से बदलने लगी। फिर एक दिन वो वक्त आया कि जब मैंने अपनी अम्मी को फ़ोन करके कहा कि अम्मी आप बार बार हमारे घर ना आया करें, और अम्मी बिल्कुल खामोश रह गई। दूसरी तरफ सिर्फ एक हल्की सी आवाज़ आई कि ठीक है बेटा। फिर अम्मी ने कहा कि अगर तुम चाहती हो तो मैं कभी भी नहीं आऊँगी, और फिर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। उससे मुझे लगा कि मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मैंने अपनी ही ज़िंदगी का सहारा तोड़ दिया है। और फिर इस तरह कुछ महीने गुजर गए ना। कुछ महीनों बाद मेरी ज़िंदगी में सब कुछ बदलने लगा। मेरे शौहर का रवैया भी बदल गया, मुझसे दूर होने लगे, घर में खामोशी बढ़ गई। और फिर एक दिन मुझे खबर मिली कि मेरी अम्मी अस्पताल में हैं, बहुत ज़्यादा बीमार हैं, लेकिन मैंने जाने से इनकार कर दिया। मैंने सोचा अब वो मेरी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं रही। लेकिन 3 दिन बाद वो खबर आई जिसने मुझे तोड़ कर रख दिया। मेरी अम्मी इंतकाल कर गई थी। मुझे कुछ देर के लिए साकत हो गई। मैं न रोना आ रहा था, ना आवाज़ निकल रही थी, और ना कुछ भी मुझे बोल पा रही थी। सिर्फ एक खालीपन रह गया था। मैं भागती हुई अस्पताल गई, लेकिन देर हो चुकी थी। और फिर मुझे एक लिफाफा दिया गया, अम्मी के बेड के नीचे से मिला था। मेरे हाथ काम कर रह गए। मैंने जैसे ही वो खत खोला, मेरी दुनिया रुक गई। खत में लिखा था, तुम मेरी बेटी मरियम, दुनिया के सामने तुम मेरी बेटी हो, लेकिन हकीकत यह है कि मैं तुम्हारी असल माँ नहीं थी। ये पढ़ते ही मेरे हाथ से कागज गिर गया। मेरा दिमाग जैसे रुक गया हो। मैं चीख कर बोली, ये क्या लिखा है? लेकिन मेरा दिल जानता था ये वो साई था जिससे मैं हमेशा भागती रही थी। हाथ में आगे लिखा था, मैंने तुम्हें इस दिन पाया था जब तुम सिर्फ चंद माह की थी। तुम अकेली थी, रोती थी, एक सुनसान जगह पर पड़ी थी, और मैंने तुम्हें अपने साथ ले आई थी और तुम्हें अपनी बेटी से भी ज्यादा मोहब्बत की। मेरे आंसू अब रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार हकीकत को देखा था, और वो हकीकत बहुत तकलीफ दी थी, लेकिन खत अभी खत्म नहीं हुआ था। आखिर में अम्मी ने लिखा था, मैंने तुम्हें कभी ये सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरती थी कि कहीं तुम मुझे छोड़ के ना चली जाओ, लेकिन आज मैं जा रही हूँ। और आखिर में बस इतना कहना चाहती हूँ कि मैं तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करती हूँ, चाहे मैं तुम्हारी माँ हूँ या नहीं। मैं हमेशा तुम्हारी माँ रहूंगी। मैं जोर से चीखी, अम्मी नहीं, आप नहीं जा सकती। लेकिन अब आवाज देने वाला कोई भी नहीं था। मैं अपनी माँ को दोबारा खो दिया था, पहले अपनी गलती से, अब हकीकत से। और इस दिन मुझे समझ आया कि माँ रिश्ता नहीं होती, माँ सिर्फ माँ होती है। मैं इस खत को बार बार पढ़ रही थी और हर बार मुझे लगता था जैसे कोई मेरी रूह को तोड़ रहा है। मैं तुम्हारी असल माँ नहीं हूँ, ये जुमला मेरे अंदर गूंजता रहा, लेकिन इसके साथ एक और एहसास भी था कि ऐसा एहसास जिसे मैं लफ्ज नहीं दे पा रही थी। क्या वाकई मोहब्बत सिर्फ खून के रिश्ते से होती है, या फिर माँ वो होती है जो हमें पालती है, हमें गिरने से बचाती है, हमें खुद से ज्यादा चाहती है। मैं अस्पताल के कमरे में बैठी थी, हाथ में वही हाथ था और आंखों में सिर्फ एक ही तस्वीर, अम्मी की। लेकिन अब वो तस्वीर धुंधलार नहीं रही थी, अब वो बहुत वाज़ेह हो चुकी थी। इनकी हर कुर्बानी, इनकी हर खामोशी, इनकी हर मुस्कुराहट सब मेरे सामने फिल्म की तरह चल रहा था, और मैं पहली बार हकीकत में टूट रही थी। मैंने खुद से कहा, अगर वो मेरी माँ नहीं थी तो इतना दर्द क्यों है? इस लम्हे मेरे अंदर एक याद आई। अम्मी ने कहा था, बेटा तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी। बहुत सारे सवाल थे, लेकिन मैं जल्दी से अस्पताल के रिकॉर्ड में गई। मेरे दिल में एक अजीब सा शक था। मैंने फाइल निकलवाई। जो मैंने वहां देखा वो मेरे लिए दूसरा झटका था। अम्मी का नाम कहीं भी रियल मौत में दर्ज नहीं था, बल्कि वहां लिखा था अननोन आइडेंटिफाइड केस। मैंने कांपती आवाज में पूछा, ये क्या है? मेरी माँ कहाँ है? रिसेप्शन वाला खामोश रहा। फिर इसने आहिस्ता से कहा, हमें भी पूरी हकीकत मालूम नहीं, लेकिन आपकी वालदा ने आखिरी दिन में एक आदमी से मुलाकात की थी और इसके बाद वो यहाँ से खुद चली गई थी।
میں ساکت رہ گئی، خود چلی گئی، تو پھر وہ خط، تو پھر وہ موت کی خبر، یہ سب کیا تھا؟ میرا دماغ پھٹنے لگا، میں اسپتال سے باہر بھاگی اور بار بار ایک ہی سوال کر رہی تھی، امی کہاں ہیں؟ اور پھر میرے موبائل پر ایک انجان نمبر سے کال آئی، میرا دل رک گیا، میں نے کانپتے ہاتھوں سے کال اٹھائی، دوسری طرف ایک آواز آئی، مریم۔ میں جام کے یہ آواز تو امی جیسی تھی۔ میں چیخی، امی آپ کہاں ہیں؟ آپ زندہ ہیں؟ دوسری طرف سے خاموشی رہی، پھر آہستہ سے آواز آئی، اگر تم یہ آواز سن رہی ہو تو سمجھ لو تمہیں ابھی پوری حقیقت نہیں پتا۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، میں نے پوچھا کون سی حقیقت؟ پھر وہ الفاظ آئے جنہوں نے میری پوری زندگی ہی بدل دی، تمہیں جس عورت نے پالا ہے وہ تمہیں بچا رہی تھی، تم سے نہیں تمہارے ماضی سے۔ اور کال بند ہو گئی، میں زمین پر بیٹھ گئی اور پہلی بار مجھے لگا کہ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، یہ تو ابھی شروع ہوئی ہے، کیونکہ میری ماں مر نہیں گئی تھی، وہ کہیں چھپی ہوئی تھی اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑا راز تھا جو میری پوری زندگی بدلنے والا تھا۔ میری سانسیں اور بھی تیز ہونے لگی، ہاتھ کانپنے لگے اور وہ آخری جملہ میرے دماغ میں بار بار چل رہا تھا، وہ تمہیں بچا رہی تھی، تمہارے ماضی سے تمہیں بچا رہی تھی۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ سب کیا ہے، اگر امی زندہ ہیں تو پھر موت کی خبر کیوں، اور اگر یہ سب جھوٹ تھا تو پھر اتنا بڑا ڈرامہ کیوں کیا گیا؟ میں اسی الجھن میں اسپتال کے باہر کھڑی تھی کہ اچانک ایک گاڑی میرے سامنے آ کر رکی، دروازہ کھلا اور اندر سے ایک آدمی نکلا، وہ سیاہ کوٹ میں تھا، چہرہ چھپا ہوا نہیں تھا لیکن اس کی آنکھیں بہت سرد تھیں۔ وہ سیدھا میری طرف آیا اور بولا، مریم تم نے ہاتھ پڑھ لیا؟ میں پیچھے ہٹ گئی، آپ کون ہیں؟ اس نے ایک لمبی سانس لی اور پھر کہا، میں وہ شخص ہوں جسے تمہاری ماں کو آخری بار دیکھا تھا۔ میرا دل بیٹھ گیا، میں نے فوراً پوچھا، میری ماں کہاں ہے؟ وہ زندہ ہے نا؟ وہ خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، اگر وہ تمہیں مل گئی تو تمہاری زندگی بھی ختم ہو جائے گی۔ یہ سن کر میرے قدم لڑکھڑانے لگے، یہ کیا بکواس ہے؟ میری ماں سے مجھے کیوں دور رکھا جا رہا ہے؟ ملنے کیوں نہیں دیا جا رہا؟ وہ قریب آیا اور پہلی بار اس کی آواز میں تھوڑی سی سختی آئی، کیونکہ تم وہ لڑکی نہیں ہو جو تم سمجھتی ہو۔ میں ساکت رہ گئی، تمہاری اصل شناخت بہت خطرناک ہے مریم۔ میرے جسم پر سخت لہر دوڑ گئی، میں چیخی، بس کرو، میری ماں کہاں ہے؟ اس نے میری طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، وہ اس وقت زندہ ہے لیکن محفوظ نہیں ہے۔ اور پھر اس نے میرے ہاتھ میں ایک کاغذ تھما دیا جس میں نے جیسے ہی وہ کاغذ کھولا میری دنیا ایک بار پھر لوٹ گئی۔ اس پر لکھا تھا، اگر تم سچ جاننا چاہتی ہو تو رات 12 بجے پرانے اسٹیشن پر آ جانا، اور نیچے ایک دستخط تھا، تمہاری ماں۔ میں کچھ دیر تک وہ کاغذ دیکھتی رہی اور پھر آہستہ سے سر اٹھایا، لیکن وہ آدمی غائب تھا، جیسے ہی وہ کبھی تھا ہی نہیں، اور میرے سامنے صرف ایک راستہ تھا، یا تو سچ کے پیچھے جاؤں یا ہمیشہ کے لیے اس راز کو دفن کر جاؤں۔ اور میں نے فیصلہ کر لیا، میں جاؤں گی، چاہے وہاں میری ماں ہو یا میری تباہی۔ اور پھر اس طرح میں اسی بتائے گئے ایڈریس پر چلی گئی۔ وہاں پہ نہ لوگ تھے نہ شور تھا، بس ٹوٹی ہوئی لائٹس اور ہوا کی سیٹوں کی آواز تھی۔ میں کانپتے ہوئے قدموں سے اندر داخل ہوئی، دل اتنا زور سے دھڑک رہا تھا جیسے امی باہر آ جائیں گی۔ میں نے آہستہ سے آواز دی، امی۔ کوئی جواب نہیں آیا، صرف ایک گونج تھی۔ پھر اچانک پیچھے سے ایک آواز آئی، مریم۔ میں فوراً مڑی اور میرے سامنے وہی عورت کھڑی تھی جسے میں نے مر چکا سمجھ لیا تھا، میری ماں، لیکن وہ پہلے جیسی نہیں تھی۔ اس کے چہرے پر خوف تھا اور آنکھوں میں تھکن تھی۔ میں بھاگ کر اس کے پاس کی، امی آپ زندہ ہیں؟ یہ سب کیا تھا؟ آپ نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ وہ میری طرف دیکھ کر رونے لگی اور بولی، میں نے تمہیں چھوڑا نہیں ہے مریم، میں تمہیں بچانا چاہتی تھی۔ میں حیران رہ گئی، بچایا کس سے؟ امی ارد گرد دیکھا جیسے کوئی ہمیں سن رہا ہو، پھر ایسے سے کہا، اس آدمی سے جس نے تمہیں پالنے کے لیے مجھے دیا تھا۔ میرا دل رک گیا، کیا مطلب؟ امی کی آواز کانپ رہی تھی، تم کوئی عام بچی نہیں ہو، تم ایک ایسے کیس کی بیٹی ہو جس میں تمہارے اصل والد کو قتل کر دیا گیا تھا۔ میں پیچھے ہٹ گئی، یہ جھوٹ ہے۔ امی نے فوراً میری کلائی پکڑی، نہیں مریم، یہ سچ ہے، اگر تمہاری اصل شناخت سامنے آ گئی تو وہ لوگ تمہیں بھی ختم کر دیں گے۔ اسی لمحے دور سے قدموں کی آواز سنائی دی، امی نے جلدی سے میرا ہاتھ پکڑا، وہ آ گئے ہیں۔ میں نے خوف سے پوچھا، کون؟ اس نے صرف ایک جملہ کہا، وہی لوگ جنہوں نے تمہیں کبھی پیدا ہی نہیں ہونے دینا تھا۔ پھر اچانک اسٹیشن کی لائٹس بند ہو گئی، اندھیرا، چیخ اور دوڑنے کی آوازیں۔ میں نے امی کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، لیکن اگلے ہی لمحے ان کا ہاتھ میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا اور کوئی چیخ سنائی دی، مریم بھاگو۔ میں اندھیرے میں بھاگتی رہی، پتہ نہیں امی کہاں تھی، پتہ نہیں کون پیچھے تھا، بس ایک ہی حقیقت سامنے تھی، میری زندگی اب میری نہیں رہی تھی اور یہ راز اب پوری دنیا بدلنے والا تھا۔ میں نے کئی بار چیخ کر امی کو آواز دی، امی امی آپ کہاں ہیں؟ لیکن جواب صرف خاموشی تھی۔ پھر اچانک ایک تیز روشنی میرے سامنے آئی اور سب کچھ رک گیا۔ میں جب آنکھ کھلی میں اسپتال کے ایک کمرے میں تھی، میری کلائی پر ڈرپ لگی ہوئی تھی اور میرے پاس وہی شخص بیٹھا تھا جو مجھے ملا تھا۔ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا، میری ماں کہاں ہے؟ وہ خاموش ہوا، پھر آہستہ سے بولا، اس رات کوئی اسٹیشن نہیں تھا مریم۔ میں حیران رہ گئی، کیا مطلب؟ میں نے سب دیکھا تھا۔ وہ بولا، تم شدید صدمے میں تھی، تمہیں وہ سب چیزیں نظر آئیں جو حقیقت میں نہیں تھی۔ میرا دل ٹوٹ گیا، تو میری ماں؟ وہ آہستہ سے بولا، تمہاری ماں واقعی بیمار تھی اور تمہیں وہ چھوڑ کر نہیں گئی بلکہ تمہارے لیے ایک خط چھوڑ کر گئی ہیں، اس لیے ایک سفید لفافہ میرے ہاتھ میں دیا۔ میرے ہاتھ کانپ گئے، میں نے خط کھولا، اس میں صرف چند سطریں تھیں، میری بیٹی مریم، زندگی میں کبھی خود کو قصوروار مت سمجھنا، میں تم سے ناراض نہیں ہوں، میں ہمیشہ تمہارے دل میں زندہ ہوں۔ میں خط سینے سے لگا کر زور سے رونے لگی۔ اس بار کوئی راز نہیں تھا، کوئی بھاگ دوڑ نہیں تھی، صرف ایک حقیقت تھی، میں نے اپنی ماں کو کھو دیا تھا، لیکن اس کی محبت آج بھی میرے ساتھ تھی، اور آخر میں مجھے سمجھایا کہ ماں کبھی جاتی نہیں، وہ ہمیشہ دل میں رہتی ہے۔